شرف للشاكر وطاعته نجاة للمطيعين وحمده عز للحامدين وشكره فوز للشاكرين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا الصلوات بابا يا بنات ایک اور صلوات ایک مرتبہ اور زحمت عزیزان محترم کل روز عاشور ہے اس دن کی آمد آمد میں ہر طرف سے تیاریاں جاری ہیں جلوس کی تیاریاں ماتمداروں کی تیاریاں آخری مجالس کی تیاریاں صبح ماتم پھر اختتام ماتم پر شام غریباں سب کا پروگرام آپ کو معلوم ہے میں سب سے پہلے اب اس امر کو لازمی سمجھتا ہوں کہ اب تک جو مساعی ہو چکی ہیں جو کوششیں ہو چکی ہیں ان کا ذکر کروں قومی اخبارات نہایت اہتمام سے باہر آئے پورے پاکستان میں خصوصاً کراچی میں ارشاد نے تو اپنا حق ادا کر دیا یہ بہت قلیل تعداد میں یہ پرچہ چھپا ہے لیکن کوشش کیجئے کہ یہ کسی صورت محفوظ ہو جائے اور آج جہاں جہاں یہ نظر آئے بہر صورت اس کو لے لیا جائے اور محفوظ کیا جائے مضامین کے اعتبار سے ترتیب کے اعتبار سے اور علمیت کے اعتبار سے بہت اہم ہے آج شام کو ایوننگ اسٹار نے بہت سے مضامین حسین ابن علی کے لیے شائع کیے خصوصاً جناب زینب صلوات اللہ وسلم علیہا کا دربار شام کا خطبہ انگریزی میں دیا اور لائف آف حسین کا ایک بہت اہم چیپٹر آج شام کو شائع کیا گیا میں کل کا انتظار کر رہا ہوں کہ کل مقامی اخبارات کس آب و تاب سے حسین نمبر کو پیش کرتے ہیں ہر سال ان روز ناموں نے سید کونین کی خدمت کی ہے اس سال بھی یقیناً خدمت کریں گے مجھے پورا یقین ہے کہ اردو اخبارات گجراتی اور انگریزی اخبارات کبھی کسی وقت بھی پیچھے نہیں رہتے ہیں کل آپ کو پتہ چلے گا کہ کون اس سلسلے میں سبقت کرتا ہے خیرات کی طرف خیرات یعنی نیکی کسی کو کچھ دینا نہیں سبقت الی الخیرات کے معنی نیکی میں آگے بڑھ جاؤ دیکھیں یہ کس کے نصیب میں ہے آج کے انتظامات
ہم نے دیکھے چونکہ کل مجھے موقع نہیں ملے گا شام غریبہ کی مجلس میں، میں بعض ضروری اور اہم مسائل میں منہمک ہو جاتا ہوں، اس لیے آج ہی کچھ قبل از وقت میں ان تمام نظم و نسق کے ذمہ دار اصحاب کا شکر گزار ہوں اور شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے بڑی دلجوئی کے ساتھ، بڑی دیانت کے ساتھ اور نہایت ہی فرض شناسی کے ساتھ جلوس کی خدمت انجام دی اور کل بھی انجام دیں گے، مجلسوں کا انتظام کیا، ٹریفک کو کنٹرول کیا اور مجلسوں میں بھی شریک رہے، میں ان تمام عہدیداروں کا شکر گزار ہوں، کمشنر، ڈپٹی کمشنر، ڈی آئی جی، ایس پیز، ڈی ایس پیز، یہ سب کے سب مجلسوں میں تشریف لائے اور انہوں نے اس طرح سے بھی اپنا حق ادا کیا، میں ان کا بھی شکر گزار ہوں. آج شب عاشور ہے، کل میں آپ کے متعلق کچھ نہیں عرض کر سکوں گا تو آج ہی سن لیجئے، آپ نے بڑی رحمت کی، بڑی دور دور سے آپ جمع ہوتے رہے، میں ان چہروں سے واقف ہوں جو یہاں سے 14 میل 12 میل دور ہیں مگر اس وقت میرے ممبر کے سامنے ہیں. کیوں، کیا بات ہے؟ رات نصف کے قریب ہونے کو ہے مگر یہ کہ ایک لو لگی ہوئی ہے کہ چلو چلو مہمان کو رخصت کریں، چلو فاطمہ کی جان کو رخصت کریں، سب جمع ہے اور بس اس کے بعد تو دل کبھی کبھی بے اختیار یہ کہنے پر مائل ہو جاتا ہے کہ دوستوں کے مجمع میں تمہید کی ضرورت نہیں ہوتی ہے کہ کوئی تمہید ہو، کوئی سلیقہ ہو رلانے کا، کوئی پیوند ڈھونڈا جائے، کسی واقعے کو بیان کیا جائے. آج کی رات میں کیا تمہید پیش کروں، کہاں سے تمہید لاؤں؟ مجھے اتنا معلوم ہے کہ دوست سن رہے ہیں، روداد کربلا سن رہے ہیں، مجھے اتنا معلوم ہے کہ سب نے اپنا اپنا فرض کربلا میں ادا کیا، عباس نے، علی اکبر نے، اون محمد نے، قاسم نے، اصحاب نے، سب نے، زہیر نے، مسلم نے، اوسجا نے، عابس نے، ابی شبیب شاکری نے، یہاں تک کہ حرف. مگر اب فریضہ ادا کرنے کی تیاری ہے اس بیوی کی جس کو دنیا زینب کہتی ہے. اب ثانیہ زہرا کے فریضے کا وقت آیا، اب یہ بیوی تیار ہو رہی ہے کہ شہزادی کے فریضے کے ادا کرنے کا وقت آ رہا ہے. آپ آمادہ ہیں؟ جہاں جہاں میری آواز جا رہی ہے وہ بھی سن رہے ہیں. میں ان سے واقعی شرمندہ ہوں کہ انہوں نے ریلے پر سننے کا انتظام تو کیا مگر عزیزو میری ناسازی مزاج نے مجھے محروم رکھا، مجھے محروم رکھا اور میں خدمت نہ کر سکا. بہرحال جو بھی میسر ہے، جو بھی ممکن ہے، جتنی بھی استطاعت و استعداد ہے، میں چاہتا ہوں کہ وہ صرف ہو. اور آج آج جب ذکر چھڑے تو کوئی دعا دینے والی یہ کہہ کے دعا دے کہ دوستوں نے حق ادا کیا، دوستوں نے حق ادا کیا. عزیزوں جیسا کہ ابھی عرض کر رہا تھا کہ اب اس بیوی کے فریضے کے ادا ہونے کا وقت آیا ہے جو ابھی تک چپ ہے، ابھی تک چپ ہے. آپ کو معلوم ہے کہ جب دنیا سے رسول جا رہے تھے تو سب سے آخری مرتبہ جس سے گفتگو ہوئی وہ زینب ہے. بہت کم سن ہے زینب، 5 برس کا سن ہے، مگر آخری مرتبہ نانا کے سینے پہ جا کے سر رکھ. اور نانا نے کہا بیٹی صبر کرنا زینب، صبر کرنا. تو کہا نانا میں کچھ عرض کروں؟ فرمایا زینب کیا ہے؟ کہا نانا میں نے کل رات ایک عجیب خواب دیکھا. نانا
کہا زینب کیا خواب دیکھا؟ کہا نانا میں نے یہ خواب دیکھا کہ میں سایہ دار درخت کے نیچے کھڑی ہوئی تھی، تیز ہوا آئی نانا اور وہ درخت ایک مرتبہ زمین سے اکھڑ گیا۔ نانا میں نے گھبرا کے ایک شاخ کو تھاما، وہ ڈالی ٹوٹ گئی۔ نانا میں نے دوسری ڈالی پر نگاہ ڈالی، وہ ڈالی ٹوٹی۔ اور نانا میں نے ایک تیسری شاخ کو دیکھا، میں نے کہا کہ اس کے سائے میں چلی جاؤں تو معلوم ہوا کہ وہ شاخ بھی ٹوٹ گئی۔ نانا میں نے غور سے دیکھا، پورے درخت میں صرف ایک ڈالی باقی ہے، میں اس کے سائے میں جا کے کھڑی ہو گئی۔ کچھ دیر نہ ہوئی تھی نانا کہ آندھی اور تیز آئی، وہ ڈالی بھی ٹوٹ گئی۔ نانا میں اکیلی ہو گئی، میں اکیلی ہو گئی۔ نانا اس خواب کی تعبیر کیا ہے؟ تو رو کے کہنے لگے، زینب وہ درخت تو میں ہوں، کچھ دنوں کے بعد باپ کا سایہ اٹھ جائے گا، بڑا بھائی بچھڑ جائے گا، اکیلا حسین رہ جائے گا۔ زینب تو اس کے ساتھ رہے گی بیٹی، مگر ایک وقت آئے گا جب حسین بھی چلے جائیں گے، زینب تو اکیلی ہو جائے گی۔ رسول نے جاتے ہوئے زینب سے گفتگو کی۔ 75 دن کے بعد جب فاطمہ دنیا سے جا رہی تھی تو اس بی بی نے بھی آخری مرتبہ شہزادی کو بلا کے اپنے سینے سے لپٹایا، کہا بیٹی تو میری نائب ہے زینب، بھائی کا خیال کرنا، حسین کا خیال کرنا، زینب اس کے سوا کچھ نہیں۔ جب حسن ابن علی دنیا سے، علی ابن علی طالب دنیا سے جا رہے تھے، مقاتل بیان کرتے ہیں کہ 21 رمضان کی رات جب ختم ہونے لگی اور آخری وقت آیا تو آواز دی، بیٹی ادھر آؤ، ادھر آؤ۔ زینب نزدیک آئی تو علی اٹھ کے بیٹھ گئے، علی اٹھ کے بیٹھ گئے، تکیہ کیا، زینب کو نزدیک بلایا اور کہا، زینب میں تمہارے کان میں کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ گوشے جناب زینب میں دیر تک بہت سی باتیں کرتے رہے۔ شہزادی زینب کی آنکھوں سے مسلسل آنسو جاری تھے۔ لوگوں نے پوچھا بھی، بی بی باپ بہت دیر تک کیا کہتے رہے؟ کہا کیا بتاؤں، جب وقت آئے گا تو معلوم ہو جائے گا، کیا بتاؤں جب وقت آئے گا تو معلوم ہوگا۔ کسی کو نہیں معلوم ہوا جب تک کہ شام کا دربار نہیں آیا۔ حسن ابن علی جب جا رہے تھے دنیا سے، بہن کو سلام کیا اور کہا، بی بی اب آپ ہی وارث ہیں سب کی، بھائی کا خیال کرنا، بچوں کا خیال کرنا۔ حسن ابن علی گئے، اب حسین ابن علی کی رخصت کا وقت آیا تو بے اختیار کہا، زینب اب یہ گھر تمہارے حوالے، اب یہ بچے تمہارے حوالے، زینب ایک آخری فریضہ بھی ادا کرنا ہے، ذرا اس کا خیال رکھنا۔ دوستو سننے کے لیے آمادہ رہو، حسین چلے اور زینب خیمے کے پردے کے قریب کھڑی ہو گئی، پردہ کبھی اٹھاتی بھائی کو دیکھتی، کبھی بچوں کو دیکھتی، کبھی عابد بیمار کے پاس آتی، پھر پردے کے پاس آ کے کھڑی ہو جاتی۔ ایک مرتبہ دیکھا بھائی نظر نہیں آتا، بھائی نظر نہیں آتا تو گھبرا کے کہا، عابد بیمار اب ذرا سنبھل جاؤ، بھائی میرا نظر نہیں آتا ہے۔ یہ کہتے ہوئے ایک مرتبہ خیمے کا پردہ الٹ کے علی کی بیٹی ننگے سر چلی اور پکارتی چلی، کربلا میرا بھائی کہاں، کربلا میرا بھائی کہاں۔ میں وطن چھوڑنے پر مجبور ہوں، بچوں کا ساتھ ہے۔ نانا میں یہ تو نہیں کہتا کہ میں نہیں جاؤں گا، مگر کیا یہ اچھا نہیں ہوتا نانا کہ آپ مجھے اپنی قبر میں تھوڑی سی جگہ دے دیتے اور میں آپ کے پہلو میں سو جاتا؟ آواز آئی، حسین جلدی کرو، کربلا بلا رہی ہے۔ حسین وعدہ گاہ قریب ہے، چلو، وقت بھی قریب آ چکا ہے۔ حسین ابن علی سلام کر کے رخصت ہوئے، گھر پہنچے، دیکھا
बहनें इंतजार कर रही हैं, रात भर बहनें भी जागती रही हैं, सबों की आंखें रोते रोते सुर्ख हो गई हैं। बेअख्तियार कहा ज़ैनब, ये तुमने अपना क्या हाल बना रखा है? अर्ज़ किया, आका हम सुन रहे थे कि आप भी रात भर नाना के रोजे पर मशगूल दरियाजारी थे, हमको कैसे चैन आ सकता था? इरशाद फरमाया, ज़ैनब मैंने तय कर लिया है कि कल हम यहाँ से कूच करें, कल हम यहाँ से सफर करें, अब तुम जिसको मुनासिब जानो अपने साथ ले लो। सामान सफर तैयार हुआ, बीवियों का इंतखाब किया गया, कौन साथ जाएगा कौन साथ नहीं जाएगा। बहरहाल उलमाए मकातिल ये लिखते हैं कि इस जान से ये काफिला आमादे सफर हुआ कि सुबह को जब मदीने वालों को इल्म हुआ कि फर्जंद रसूल ने अज़्म मुसम्मम कर लिया है जाने का, तो एक तरफ यतीम बच्चे आके खड़े हो गए, एक तरफ बेवा औरतें आके खड़ी हो गई, एक तरफ शहर के गुरबा खड़े हो गए, और हर तरफ से एक आवाज बुलंद थी, फर्जंद रसूल हमको किस पर छोड़े जा रहे हो, फर्जंद रसूल हमको किसके हवाले किए जा रहे हो। आप सबको अमर ब सब्र फरमा रहे थे, सबको हिदायत दे रहे थे, बाहर कुर्सी पर तशरीफ फरमा थे और सवारियां नजदीक हो रही थी दरे दौलत से। एक मरतबा ऐलान किया गया कि अहले मदीना दूर हो जाओ दूर हो जाओ, शहजादियों की सवारी का वक्त आया है, शहजादियां सवार हो रही हैं। रावी बयान करता है कि ऐसे में हमने देखा बास सवारियां इस जान से सवार हुई कि सबसे पहले एक नाका आया कि जिस नाके पर महमिल थी, महमिल पर सियाह पर्दे पड़े हुए थे, जब नाका दिखाया गया एक नौजवान आगे बढ़ गया, उसने महमिल के पर्दे को उठाया, एक बीवी सवार हुई। लोगों ने पूछा इस सुबह को एहतशाम से ये कौन बीवी सवार हुई? लोगों ने कहा कि ये मादरे जनाब कासिम है, ये जनाब कासिम ने अपनी वालिदा गिरामी उम्मे फरमा को सवार किया है। वो नाका आगे बढ़ गया और उसके बाद लोगों ने देखा कि एक नौजवान आया और उस नौजवान ने फिर एक नाके को बिठाया, पर्दे को उठाया, एक बीबी तुज़क को एहतशाम से सवार हुई। लोगों ने पूछा ये कौन है? का ये उम्मे लैला है या अली अकबर की माँ है या 18 बरस के लाल ने अपने वालिदे गिरामी को सवार किया है? थोड़ी देर बाद एक और नाका आया और देखा लोगों ने कि अब एक मरतबा बहुत ज्यादा तैयारी हुई और बार बार बनी हाशिम बाहर आए और गए, एक बीवी सवार हुई। लोगों ने कहा कौन है? कहा ये उम्मे कुलसूम है, ये फातिमा ज़हरा की छोटी बेटी है, ये सवार हो गई। और उसके बाद रावी कहता है कि बेअख्तियार अबुल फजल अब्बास आए और गोशे अक्दस हुसैन इब्ने अली ने कुछ कहा, हुसैन इब्ने अली खुद खड़े हो गए, आगे बढ़ गए, एक नाका आया, नाके को बिठाया गया, हुसैन इब्ने अली ने पर्दा महमिल को थामा, अली अकबर ने जानू को खम किया, अब्बास ने बाजू को थामा, और इस तरह से बीवी सवार हुई। लोगों ने पूछा कौन है? कहा मोहम्मद की बड़ी नवासी सवार हो रही है, फातिमा की बड़ी बेटी सवार हो रही है, ये ज़ैनब की सवारी की शान थी, ये मदीना था, ये मुहर्रम का महीना गवाह है कि जब इसके पूरे 10 दिन गुजर गए तो एक वक्त वो भी आया कि कर्बला के मैदान में यही ज़ैनब अकेली पुकार रही थी, आओ अब्बास।